الحمد لله رب العالمين. سبحان الله سبحان الله، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله سبحان الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله مولانا العلي وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Yeah.
ممتاز تو سنتے ہو لکھ چھوڑو سادہ دین ایمان حسین اساں سنیاں اساں سنیاں او یار نہیں بھولنا جیویں پریا قرآن حسین اور خاص کر کے جن آسمیاں کا ذکر کرنا ہے انہوں نے آداب بھی اس مجمے کے اندر موجود اور میرے تو پہلے حضرت العلامہ حضرت علامہ استاد العلماء اور جس مدرسے کے اندر میں کتابت کرنا اس مدرسے کے مدرس اور بڑی زیادہ شخصیت نے بڑی خوش نصیبی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سبحان اللہ ایسے لکینے بہت گھٹ ملتے ہیں علماء کو پتا ہے کہ جی حوالے دے رہے ہیں محنت کرنی پھر پتا لگتا ہے کہ جنہیں اور راتی بندہ جج لگا ہوئے نا بندہ میرے فلا بندہ جج لگا ہو کہ کیڑی گل لیکن ویکھنا یہ پڑے گا وہ پتا نہیں رات سنتا بھی رہا ہے کہ نہیں سنتا رہا جج نام نہیں بلکہ جج عہدہ ہے مولوی نام نہیں ہے بلکہ ایک عہدہ ہے بالکل بالکل بے شک تشریف فرما نے اور رہ گئے مسئلہ سب حضرات نے لینے اصل وجہ ہے کہ جڑا پلیٹ فارم ہے نا ساڈا ایدے اُتے کہن دی ضرورت ہی نہیں رہی کہ صحابہ دے مستاخ انہاں دی ضرورت ہی نہیں رہی کہ اہل بیت دے انقلاب نے اے نوکر صحابہ دے نہیں خالی اے جواب وہ ہے جڑی صحابہ دے بھی تابع دار ہے اہل بیت دی بھی تابع دار جماعت کا میں نکیڑا کرنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں یہ بھی ایک ہی جماعت ہے وہ جماعت دے لیے اہل بیت دی بھی اور صحابہ دی بھی یہ تابع دار ہے اور تابع داری کی وجہ کی ہے اصل وجہ یہ ہے مقدی کر مکان لگا جے غلام رسول اللہ دے علی غلام بنا دے رسول اللہ دے غلام ہن مضمون تے خیرا نہیں رہ گیا کہ کوئی گل ایسی رہ جائے کہ بھائی یہ ڈاکٹر صاحب نے پتا نہیں کی گلاں کیتیاں نے گلاں وہی نے جڑی ہے رسول اللہ تو صاحب نے وہی گلاں کرنی ہے تو کیا بات جیڑا سٹیج ہوے گل کرو دی سجدی اسی نہ صحابہ دے مستاہ نہ سی اہل بیت دے مستاہ کہ جب تک رسول اللہ نال کسی بندے کی نسبت نہیں ہوتی کوئی وہ اہل بیت نال پیار کس طرح کر سکتا ہے اگر میرے نال پیار ہوئے گا میری اولاد نال پیار ہوئے گا وہ جنہیں مینوں تسلیم نہیں کیتا وہ اماں امنا نو کلمہ علی کیویں آکھ سکتا ہے بالکل بالکل واجی واہ کیا بات ہے کیا بات نبی نبیاں دا سردار ہوئے جو دی والدہ معافی ہو رہے ہیں کلمہ بھی پڑے ہیں کہ نہیں پڑے ایک اور سوچو نا جیدے بندے بھی پتا ہوئے کہ رسول اللہ میرے رنگ دے رہے میرے نبی نے کہ پھر نبی ماں دا حیا کیتا جاتا ہے کہ نہیں کیتا بالکل کیتا جاتا ہے بالکل بے شک کیوں نہیں
ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਸਲਾ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਮਸਲੇ ਦਾ ਖਾਸ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਪਤਾ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਛੋੜ ਦੇ ਤੈਨੂੰ
چھوڑ سکنا وا پر کلموں پڑھ واسطے پڑھیا ہے میں چھوڑ واسطے نہیں پڑھیا محبت
میں آنا پیا وا تھی بھی آخر ہو کہ امر تک والے مومن سارے انہوں نے پیار قرآن کرنی چاہیے محبت کرایا کہ پیار کر پتا یہ چلیا بات سمجھ آ گئی کہ جہے رسول اللہ نے اللہ نو وہی پسند ہو فرمایا خاتمہ فرما نے جان جان چلی جا میری بیٹی کے گھر چلی جاؤ امر ایم ایمن جدو گھر گیا گھر جا کے دیکھا کی چکی چل رہی ہے آٹا تے نکلتا پیا ہے تمہیں پاؤں والا بھی نظر نہیں آتا چکی چلان والا بھی نظر نہیں آتا یہ حرام لو کے نظر ماریے تے پورا بھی ہلتا پیا ہے انہوں بھی چلان والا نظر نہیں آتا پیا آپ جب رسول اللہ دی آپ نے فرمایا دس کی ویکی آئیے کیا کملی والیا چکی چل رہی سی آٹا بھی نکلتا پیا سی چلان والا نظر نہیں آتا جھولا بھی جھولتا پیا ہے میرے کملی والے نے فرمایا اے میں امن پریشان ہو جیڑیاں ہورا نے اور جھولا پیا جلا دیا سن تے چکی چلان والے فرشتے نے پتا چلیا کہ جن کا ٹولا فرشتے جلا دے رہے جن کا ٹولا فرشتے جلا دے رہے لوڑیاں دے دے اے سنا دے رہے جن کو کاندے پہ آقا پٹھا دے رہے ان اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام محمد
محبت اندر کھوت میں گا امم شہیدہ والا سواب ملے گا. اگلے مقام نے فرمایا مما تا اللہ بیان محمد ماتا مغفورا. او دے سارے دے سارے گناہ معاف ہو جان گے. مما تا اللہ بیان محمد ماتا مومنا مومن رہے گا. تیسرے مقام تے فرمایا ماتا پوجیا نے محمد ماتا کافرا. او یار ساریا گلاں بیان فرما چھڈیا نے محبت بھی بیان فرما چھڈیے تے بغل کرن والیاں دا انجام بھی دس دتا اے. ہن فیصلہ اساں کرنا اے ساریا نے کرنا اے یزید والے پاسے جانا اے یا حسین والے پاسے جانا اے. پتھر نال پیار کر
نام پڑے میرا نبی میرا پیار کرے حسین جنوں میرے نبی نے ہزاراں بار چومیا ہے ਸਾਇਆ ਨਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕੀ
بخشے گئے تھے اسی بھی بخشے جاواں گے فرمایا فرمایا میرے نبی نے
جا کے کہہ دے اے کملی والے اللہ پالا نماز بھی میری ہے حسین بھی میرا ہے جب تک حسین اپنی مرضی نال تھلے اوتے نہیں اترے گا اس وقت تک سر سجدے نہیں چکنا شریعت بنا والیا نبی سوری شریعت بنا والیا آپ بھی فرما دے سبحان ربی اللہ چار تین بڑی پڑھنا چاہیے یا پانچ بڑی پڑھنا چاہیے یا سات بڑی پڑھنا چاہیے زیادہ تو زیادہ یارہ بڑی پڑھنا چاہیے کمری والیا اج ستر تین بہادر بڑی پڑھ چڑیا دے وجہ کی آپ نے فرمایا آدمت جدو کسی دیا بیان چاہیے تو اسے پھر دسنا ہی پہنا ہے کہ دروازہ نبی پہ شریعت کھڑی رہی دروازہ بطول پہ جنت کھڑی رہی سجدے میں تھے رسول تو کاندھوں پہ جب تلک بیٹھے رہے حسین عبادت کھڑی رہی عبادت کھڑی رہ گئی کمری والیا دے لمبا سجدہ کر دیتا ہے حسین ہوئے ایسا سجدہ کرے گا اے اوہ نے سجدہ کرے گا قیامت تک انہیں سلام بھی نہیں پھیرنا سبحان اللہ سبحان اللہ باجی باجی کیا بات ہے سبحان اللہ یہ قیامت تک کیوں ہے انہیں سمجھیں گے جگہ وہ مسئلہ ہی کھلیا ہے اس واسطے کہ کربلا کی خاک پر کیا آدمی سجدے میں ہے کربلا کی خاک پر کیا آدمی سجدے میں ہے موت رسوا ہو چکی زندگی اب سجدے میں ہے جو علی کا ایک سجدہ بج رہا تھا وقت بدل حسین شاید آج بھی اسی سجدے میں ہے سنت پیغمبر خاتم ہے سجدے کا یہ طول کل نبی سجدے میں تھے آج ایک ولی سجدے میں ہے حسین تو جو فرمایا جدو جدید نے منصب سنبھالیا تے گورنر بنا تے غلام دوڑیا کوسلر واسطے بندہ کہہ دے جا بنا مقابلہ کوسلر کیتا او کہے گا امام دی لوڑ ہی کوئی نہیں کسے کی دی لوڑ کوئی نہیں میں اس نوں کوسلر ہونا چاہیے آپ نے فرمایا گورنر بنا والا کون ہے انہیں کہہ نہیں دے آپ نے فرمایا دادا کرو کہہ دے او دا نظریے ہی ہو رہے میرا نظریے ہی ہو رہے او دا عقیدے ہی ہو رہے میرا عقیدے ہی ہو رہے میرا عقیدہ نماز پڑھانا رسول اللہ کے مسلے تے بہ کے بچے پڑھانا ہے تخت سکندری پر وہ بھوکتے نہیں ہے بستر لگا ہوا ہے جس کا تیری گلی میں رسول اللہ دے جیڑا غلام بن کے اپنی زندگی گزارے اونوں گورنری نہیں چاہیے اونوں امامت چاہیے جدو جا کے پیغام ملیا اپنے فرمایا میں دسنا چاہنا وا عقیدہ خراب کرنے والے بندے ہو اس سوچنا تو یہ گل میں تمہیں سنانا چاہنا
فرمایا لوگو سنو، ہلاک کے قدموں پہ کلندر نہیں گرتا، ہلاک کے قدموں پہ کلندر نہیں گرتا، ٹوٹے بھی ستارہ تو زمین پر نہیں گرتا، دریا تو سمندر میں گرا کرتے ہیں اکثر، لیکن سمندر کبھی دریا میں نہیں گرتا، جا پیغام دے دو کہ جیو تو جیو ایسے، ہر شخص احترام کرے، مرو تو مرے ایسے، کہ دشمن بھی تمہیں سلام کرے۔ جبریل آوے دربان بن کے، او باپ جنا دا خاندان اندر، او نردریا سی کل ایمان بن کے، او ماں جنا دی جنت بتون ہوئے، تے نانا عرشاں تے جائے مہمان بن کے، تے باپ دین دا ہون ویران لگا، کربلا گئے نگے مان بن کے، کافرا لے کے کربلا دے اندر پہنچے، تے جدو جا کے کربلا اندر جدو پہنچے، بہن پوچھ لیے ویرا اے کیڑی جگہ ہے جتھے خیمے لوان لگے ہو، آپ نے فرمایا بہن او جدائی جس جگہ دیا نانا پہلے خبراں دیندا رہیا ہے، ایتھے کی ہوئے گا، فرمایا ایتھے ہوئے گا، ایتھے علی اکبر دا ناشا کر دے گا، اونو محمد تیرے پتر قتل ہو جان گے، ایتھے اصغر قصغر شہید ہو جائے گا، عباس کلمہ باز لڑدار ایتھے شہید ہو جائے گا، نظر نہیں آوانی، آپ نے فرمایا میں بچ نہیں سکتا، فرمایا اگلو محمد بھی بچ سکتے نے، عباس بھی بچ سکتا ہے، اکبر بھی بچ سکتا ہے، تیرے بچے بھی یتیم ہوتے تیرے بچے بھی بچ سکتے نے، پر نانے دا دین یتیم ہو جانا، آپ نے فرمایا بھائی پریشان ہوں کی لوڑ کوئی نہیں، سب شہید ہو جان، میرے ننے بچے بھی تو شہید ہو جان، بھائی جان پریشان نہیں ہونا، غم نہیں کرنا، پریشان بھی نہیں ہونا، پر میرے نانے دے دین یتیم نہیں ہون دینا۔ جدو اے بات حضرت ہور نے آکے کہ آم آکے کہنے حسین میں تیرے نال مشورے نو مشورہ دینا آیا، آپ نے فرمایا دس کیڑا مشورہ دینا جانا ہے، کیا جا واپس چلے جاؤ یا بیعت کر لو، آپ نے فرمایا ہور نہ واپس جانا آیا وا، نہ بیعت کرنے واسطے آیا وا، نماز کا ٹائم ہو گیا ہے، میں نماز پڑھنے دے، باقی کی گل پھر میں تیرے نال کراں گا۔ اور جدو آپ نے نماز نہیں پی تے ہور کہندا ہے اپنی جدو پر نظر سوتی پی گیا، کہن لگا درود آل تے پڑھنا ہے، آل سامنے شامل ہو گیا، آپ نے فرمایا اور گل شروع کر جتوں چھوڑی سی، آقا دے قدموں وچ گر کے کہن لگا جتے پیچھے پر لیے اودے گلے نہیں کری دے، انہاں نال مطالبے نہیں کری دے، ہن تسی میرے ہو میں تہاڈا ہو گیا،
ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਵੀ ਰਮਾਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ 100 ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਲਵੇ ਫਿਰ ਵੀ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੇ ਸੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੋਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਤਕਰੀਰ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸਿੱਖਣਾ ਗੱਲ ਸੁਣਨਾ ਇੰਨੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕੀ ਹੈ ਰਾਤ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਸੱਜਣ ਦਾ ਆਪ ਵੀ ਬਹਿਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪੜੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਗਿਲੇ ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਬਹਾਲ ਗੱਲ ਮੁੱਕ ਗਈ ਜਦੋਂ ਬਹਾਲ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਸੁਬਾਹ ਦਾ ਟਾਈਮ ਫਿਕਸ ਹੋ ਗਿਆ ਮਜ਼ਾਕਰਾਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ ਸੁਬਾਹ ਜੰਗ ਹੋਈ ਸੀ ਜਦੋਂ ਜੰਗ ਹੋਈ ਸੀ ਨੰਨੀ ਸਕੀਨਾ ਖੈਮੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਕੀ ਏ ਭਾਈ ਦਾ ਮਾਮੇ ਅਲੀ ਮਕਾਮ ਦੀ ਬਾਤਾਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਵੀ ਬਾਤਾਂ ਕਰਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਨਾਲ ਚਿਮੜ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਏ ਜਿਸ ਖਿਮੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਜਾਣੀ ਆ ਉਸ ਖਿਮੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਏ ਸੁਬਾਹ ਪਤਾ ਨੀ ਕੀ ਬਣ ਜਾਣਾ ਏ ਪਤਾ ਨੀ ਕੀ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਸੁਬਾਹ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ ਸੁਬਾਹ ਕੀ ਹੋਣਾ ਏ ਮੰਗੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਦੁਆਵਾਂ
شہادت نے لیکن وقت دی وجہ تو حضرت علی اکبر جو سوار ہو کے مدام در گئے تے کوفیاں نے جو وار کیتے تے آپ زمین تے ٹیک دے ہویا نا پھر نخیا میں ہوئے دیکھیا تے آپ نے جو نخیا میں آور لے کیا جوے کہ کیتے دے میں شدت تے پیاسے اکبر نے پلٹ کر دیکھا ماں نے خیموں کی دنابوں سے جمد کر دیکھا او کتنی مایوس ہوئی ساقیے کو سر کی بہو کئی بار مشکیدہ الٹ کر دیکھا آواز دی آدر اتنی آبادا ابا دی آدر نو سبا دو جدو میرے امام جدو جمام علی اکبر دکھول گئے آپ دی روح پرواز کر گئی کالو انہ اللہ ہی آپ نے جوان پہ تینوں اللہ والے سوچنا جدا جوان پہ دنیا درست ہو جاوے انہوں کندیا تے چک کے آسمان ون مو کر کے جنن مولا میرا ایک پھول تیری جنت دا مل میرا ایک پھول تیری جنت دا مل ان اللہ عسکرا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ میرا ایک ایک پھل تیری جنت دا مل نت جوڑیا کل بولی جل بولی جل جدو راگ ویسی کھل جاسی گلی گلی ہل سید کول چرایا خدائی رنگ لگے رہن گے جدو لاش چکے خامیا والے آپ نے فرمایا زینب ویخ نانی اکبر آ گیا جے بیبیاں کٹھیاں ہو کے آ گیا اور دیکھا جو لملما تنے پاش پاسے سب بیبیاں کے مٹ گئی اکبر کی راج کو ننی سکینہ دوڑیاں ہویا کے اپنے بھائی دے قریب آ کے ہاتھ نو پکڑ کے چلیاں نے ویرا ویرا انہاں ہتھاں نال چوکے موڈیاں تے پھڑاں والے ویرا ایک واری انہاں ہتھاں نال سینے دلا لے ہاں دا تاں سینے دلا لے او شاناں پردیسی کوئی نہ ہووے او وچ پردیساں کلا او وطن والیاں او مان وطن دا پردیسی دا ولی اللہ اماں فرما دے نے اس کائنوں بے صبر و سنا ان اللہ و صابرین ماں کول کھلوتی ائیے او یارو جمعہ دا حوصلہ ویکھو جدھر ویکھو او جدوں ماں دے سامنے پتر گدیا ہویا اے ہر پتر ہوندا ماں دے پیار دی دولت تے ماں پتر بنے دی مر کے نہیں دیدی جس ماں دا پچڑا ہوے قدر جوانی چڑھ کے تے میں صدق وتا خاتون دی نوٹوں کیویں بیندی رہی چپ کر کے چم زخمی سینہ کو بردا پئی پتر یا کھے در در کے بہت ساری داستان جی میں چند سنائے جس جس بندے نے اس جلسے کا دامن کیتا سردار کی خدمت کی اور اللہ تعالی نے
اپنا قدر کرم اور فضل فرمایا اور اس بیعتن کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرمایا. ان کی قبول فرما بیعتن کی قبول فرمایا فرمان اور فرما فرمایا بڑا فرق ہے. وجہ یہ ہے کہ جڑے بندے یقین رکھتے ہیں جنہ کا تقوی ہے اللہ والے دی اور رسول اللہ دی آپ دی اور صحابہ دی اس وقت تک محفل ہو ہی نہیں سکتی جنی دیر محفل والے سے جانوں پسند نہ ہوتا. سبحان اللہ. مہمان ہی نہیں ہوتا محفل داستان مختلف ہیں. اللہ قبول فرمائے.